السلام علیکم سامعین، 3 ذی القعدہ اور 12 مئی ہیں۔ خبر کا عنوان ہے شعبائے تجوید کا آغاز۔ یہ ویڈیو آپ نے سن لی، یہ ام المدارس دارالعلوم دیوبند کے شعبائے تجوید کے استاد محترم مولانا قاری عبدالرؤف بلند شہری ہیں، جنہوں نے 2-3 دن پہلے مغربی اتر پردیش کے ضلع مظفرنگر کے تحصیل بڑھانہ کے گاؤں ریاولی میں واقع جامعہ اشرف العلوم میں شعبہ تجوید کا افتتاح کیا ہے۔ اسی مناسبت سے جو یہاں پروگرام ہوا ہے اس کی صدارت بھی قاری موصوف نے کی ہے۔ اس کا آغاز قاری مصطفیٰ کی تلاوت اور قاری محمد ندیم کی نعت پاک سے ہوا ہے۔ بعد ازاں قاری عبدالرؤف بلند شہری نے پہلا سبق پڑھا کر اس شعبے کا باضابطہ آغاز کیا ہے۔ جامعہ کے منتظمین کے مطابق ان کے ہاں اس شعبے کا نصاب 1 سالہ ہے۔ اسی 1 سال کی مدت میں وہ بچوں کو اردو بھی سکھائیں گے، املا بھی سکھائیں گے اور حساب بھی سکھائیں گے۔ یہاں خاص شرکاء میں مفتی محمد راشد، مولانا فرقان، مولانا حفیظ الرحمن، مفتی جاوید وغیرہ شامل رہے ہیں۔ ادارے کے محتمم حافظ گلشیر نے حاضرین کا اور تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا ہے۔ آخر میں ہم قاری مصطفیٰ صاحب کی تلاوت پیش کر رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سنت من قد ارسل أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر